دار ارغب سکول اورنگی ٹاؤن کیمپس. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج ہم پڑھیں گے صفحہ نمبر 31، سبق نمبر 1، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش. پیارے بچوں، ہم پڑھ چکے ہیں کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدا ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد حضرت عبداللہ کا انتقال ہو چکا تھا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 6 برس تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ حضرت آمنہ بھی فوت ہو گئی. والدین کی وفات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش کی ذمہ داری آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا حضرت عبد المطلب نے لی. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 8 سال ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کا بھی انتقال ہو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا نے آپ کو بہت محبت سے اپنے ساتھ رکھا تھا. دادا کے فوت ہو جانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے چچا حضرت ابو طالب نے اپنے ذمے لے لی. انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت خیال رکھا. ایک مرتبہ حضرت ابو طالب تجارت کے لیے ملک شام جانے لگے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اپنے ساتھ سفر پر لے گئے. اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 12 برس تھی. تو بچوں، آپ نے اس سبق کو اچھے طریقے سے پڑھ لینا ہے اور یاد کرنا ہے. ہم ملتے ہیں اگلی کلاس میں. اللہ حافظ.